بھی یا رسول اللہ اغثنی یا رسول اللہ. عطا ہر گام پہ ہوشیار رہا کیوں نہیں کرتے, ہر گام پہ ہوشیار رہا کیوں نہیں کرتے, ہوشیار رہا کیوں نہیں کرتے, محسوس زمانے کی ہوا کیوں نہیں کرتے, محسوس زمانے کی ہوا کیوں نہیں کرتے, ہوشیار زمانے کی ہوا کیوں نہیں کرتے, ہر گام پہ ہوشیار رہا کیوں نہیں کرتے, محسوس زمانے کی ہوا کیوں نہیں کرتے, جامع میں توحید کیا کیوں نہیں کرتے, جامع میں توحید پیا کیوں نہیں کرتے, سرمد کی طرح مست رہا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, سرمد کی طرح مست رہا کیوں نہیں کرتے, قرآن مقدس کو پڑھا کیوں نہیں کرتے, قرآن مقدس کو پڑھا کیوں نہیں کرتے, یہ پاک عمل صبح مساء کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ پاک عمل صبح مساء کیوں نہیں کرتے, احمد رضا سے درس لیا کیوں نہیں کرتے, احمد رضا سے درس لیا کیوں نہیں کرتے, سنی ہو تو تقلید رضا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, تکبیر نعرہ رسالت فیضان اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت رضا اسلامک مشن, بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ, احمد رضا سے درس لیا کیوں نہیں کرتے, احمد رضا سے درس لیا کیوں نہیں, سبحان اللہ, سنی ہو تو تقلید رضا کیوں نہیں کرتے, سنی ہو تو تقلید رضا کیوں نہیں کرتے, لالا فرمائے ہر لفظ میں ہے جس کے شریعت کی بہاریں, سبحان اللہ, ہر لفظ میں ہے جس کے شریعت کی بہاریں, وہ امجدی تحریر پڑھا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, احمد ہر لفظ میں ہے جس کے شریعت کی بہاریں, وہ امجدی تحریر پڑھا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, چاہت ہے اگر کوثر و تسلیم و جنا کی, چاہت ہے اگر کوثر و تسلیم و جنا کی, چاہت ہے اگر کوثر و تسلیم و جنا کی, مشغول عبادت میں رہا کیوں نہیں کرتے, بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ, مشغول عبادت میں رہا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ, میرا فرمائے جو پیرو صادق ہیں رسول دوسرا کے, جو پیرو صادق ہیں رسول دوسرا کے, وہ ان کے کسی قول پہ کیا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, جو پیرو صادق ہیں رسول دوسرا کے, جو پیرو صادق ہیں رسول دوسرا کے, وہ ان پہ کسی قول پہ کیا کیوں نہیں, سبحان اللہ سبحان اللہ, وہ ان پہ کسی قول پہ کیا کیوں نہیں کرتے, اللہ محمد بادب خط جلی میں, اللہ محمد بادب خط جلی میں ایمان کی تختی پہ لکھا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, ایمان کی تختی پہ لکھا کیوں نہیں کرتے, میرا فرمائے احمد کے وسیلے سے دعا نوح نے مانگی, احمد کے وسیلے سے دعا نوح نے مانگی, تم ان کے وسیلے سے دعا کیوں نہیں کرتے, بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ, احمد کے وسیلے سے دعا کیوں نہیں کرتے, احمد کے وسیلے سے دعا نوح نے مانگی, احمد کے وسیلے سے دعا نوح نے مانگی, تم ان کے وسیلے سے دعا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, احمد کے وسیلے سے دعا نوح نے مانگی, تم ان کے وسیلے سے دعا کیوں نہیں کرتے, سبحان اللہ سبحان اللہ, تاکید درودوں کی ہے جب حق کی طرف سے, اللہ اللہ اللہ, تاکید درودوں کی ہے جب حق کی طرف سے, پھر کھل کے درود ان پہ پڑھا کیوں نہیں, واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, درود ان پہ پڑھا کیوں نہیں کرتے,
ملاحظہ فرما ماشاءاللہ عطا ابو جہل اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے اللہ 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 ابو جہل اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ہو تو احمد بھائی سبحان اللہ سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مدحان رسول ثنا خان رسول مسلک اعلی حضرت بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بوجھ اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے بوجھ اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ہو تو احمد کی صلاح کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ بوجھ اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ہو تو احمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے مومن ہو تو احمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے گستاخ نبی گستاخی سرکار ہے خالق سے بغاوت گستاخی سرکار ہے خالق سے بغاوت گستاخی سرکار ہے خالق سے بغاوت اس فعل سے توبہ بخدا کیوں نہیں کرتے نظر میں کچھ بھی نہ تجھے کچھ بھی نہ تمہیں نجد کے صحرا میں ملے گا کچھ بھی نہ تمہیں نجد کے صحرا میں ملے گا سرکار کے گلشن میں رہا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ کچھ بھی نہ تمہیں نجد کے صحرا میں ملے گا کچھ بھی نہ تمہیں نجد کے صحرا میں ملے گا سرکار کے گلشن میں رہا کیوں نہیں کرتے ایک شعر اور دیکھیے اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اصحاب محمد کی ثنا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی واہ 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 ارے حضور نوازش ہوگی شیر کے لیے پھر پڑھیے گا سبحان اللہ اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اصحاب محمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ اصحاب محمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے اولاد پیغمبر کی ثنا کرتے ہو لیکن اصحاب محمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ بہت اچھے بہت حضرت گلزار مسعودی کے حوالے سے جی فرمائے ملتا نہیں جو تم کو وہ اسماعیلی در پہ ملتا نہیں جو تم کو وہ اسماعیلی در پہ ملتا نہیں جو تم کو وہ اسماعیلی در پہ گلزار مسعودی سے لیا کیوں نہیں کرتے مسلک اعلی حضرت بھائی سبحان اللہ سبحان ملتا نہیں جو تم کو وہ اسماعیلی در پہ گلزار مسعودی سے لیا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ گلزار مسعودی سے لیا کیوں نہیں کرتے ملتا نہیں جو تم کو وہ اسماعیلی در پہ گلزار مسعودی سے لیا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ آل ہیں مولا علی کی آپ سے حاصل جی آپ آل ہیں مولا علی کی آپ سے حاصل فیضان شہ کرب و بلا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ فیضان شہ کرب و بلا کیوں نہیں کرتے اپنے پیر مرشد علامہ زاہد مصطفیٰ صاحب کے حوالے سے مولانا فرما لیں تابعی صاحب کو جو چاہوں گا جن رات پڑھے رہتے ہو تم لوح العلم میں دن رات پڑے رہتے ہو کیوں لو لہب میں مرشد نے کہا جو وہ کیا کیوں نہیں کرتے مرشد نے کہا جو وہ کیا کیوں نہیں کرتے کچھ بننا ہے گر شیخ کی پاکیزہ ضیا سے کچھ بننا ہے گر شیخ کی پاکیزہ ضیا سے ارے موقع ہے ابھی قصب ضیا کیوں نہیں وہی سبحان اللہ قصب ضیا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ
کچھ بننا ہے در شیخ کی پاکیزہ ضیاء سے موقع ہے ابھی قصب ضیاء کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ مکہ میں رہنا ہے عطا مایوس ہے کیوں رد بلا کے لیے اکرم مایوس ہو کیوں رد بلا کے لیے اکرم آیات کریمہ کو پڑھا کیوں نہیں کرتے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ابو جہل اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ہو تو احمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ ابو جہل اگر ہو تو کوئی بات نہیں ہے مومن ہو تو احمد کی ثنا کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی سبحان یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حبیبی یا رسول اللہ حضرت سنی یا رسول اللہ